اور مفتی اعظم کا ذرا کیا بنا اختر رضا، مفتی اعظم کا ذرا کیا بنا اختر رضا، محفل جو میں اختر دوسرا ملتا نہیں، محفل جو میں اختر دوسرا ملتا نہیں، محفل جو میں اختر سجا قضا ملتا نہیں، زینت سجادہ بزم قضا ملتا نہیں، زینت سجادہ بزم قضا ملتا نہیں، لالے یکتا شہ احمد رضا ملتا نہیں، لالے یکتا شہ احمد رضا ملتا نہیں، احمد رضا ملتا نہیں، اور وہ جو اپنے دور کا صدیق تھا ملتا نہیں، وہ جو اپنے دور کا صدیق تھا مصطفیٰ ملتا نہیں، محرم راز محمد مصطفیٰ ملتا نہیں، لال یکتا شہ احمد رضا ملتا نہیں، چراغ دل جلا کر ہو سکے تو ڈھونڈیے، اب چراغ دل جلا کر ہو سکے تو ڈھونڈیے، پرتبے غوث و رضا مصطفیٰ ملتا نہیں، پرتبے غوث و رضا مصطفیٰ ملتا نہیں، لال یکتا شہ احمد رضا ملتا نہیں، اور چار یاروں جس میں تھی جلوہ نما، چار یاروں کی ادائیں جس میں تھی جلوہ نما، چار یاروں کا روشن آئینہ ملتا نہیں، رضا ملتا نہیں، لال یکتا
رضا ملتا نہیں، اور مفتی اعظم کا ذرا کیا بنا اختر رضا، مفتی اعظم کا ذرا کیا بنا اختر رضا، محفل جو میں اختر دوسرا دوسرا ملتا نہیں، محفل جو میں اختر دوسرا ملتا نہیں، محفل جو میں اختر دوسرا I don't know.